نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله اصطفى ادم ونوحا وآل ابراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم اذ قالت امرأة عمران رب اني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني انك انت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب اني وضعتها انثى والله اعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون صدق الله العظيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. بے شک اللہ تعالی نے چن لیا آدم علیہ السلام کو اور نوح علیہ السلام کو اور آل ابراہیم علیہ السلام کو اور آل عمران علیہ السلام کو تمام جہان والوں پر. ان میں سے بعض بعض کی اولاد میں سے تھے اور اللہ سننے والا جاننے والا ہے. جب عمران کی بیوی بولی اے میرے رب بے شک میں نے تیرے لیے نظر مانی جو بھی میرے پیٹ میں ہے آزاد ہوگا بس تو مجھ سے قبول کر لے یقیناً تو سننے والا جاننے والا ہے. پھر جب اس عورت نے اس بچی کو جنم دیا تو بولی اے میرے رب میں نے تو ایک بچی کو جنم دیا ہے اور اللہ خوب جانتا ہے جو بھی اس نے جنم دیا اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا اور بے شک میں نے اس کا نام مریم رکھا اور بے شک میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے بچا کر تیری پناہ میں دیتی ہوں. تو اس کے رب نے اس کو بہت اچھی طرح قبول کر لیا اور اس کی عمدہ طریقے سے پرورش کی اور زکریہ علیہ السلام نے اس بچی کی کفالت کی. زکریہ علیہ السلام جب کبھی اس بچی پر عبادت خانے میں داخل ہوتے تو اس کے پاس رزق پاتے پوچھتے اے مریم تیرے لیے یہ کہاں سے آیا؟ وہ کہتی یہ اللہ کی طرف سے ہے، بے شک اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب. اسی جگہ زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، عرض کی اے میرے رب مجھے اپنے پاس سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو دعاؤں کا سننے والا ہے.
فرشتوں نے اس کو پکارا اس حال میں کہ وہ محراب میں نماز پڑھ رہے تھے، بے شک اللہ تجھے یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری دیتا ہے جو ایک کلمے کی تصدیق کرنے والا ہوگا اور سردار ہوگا اور پاک باز ہوگا اور نبی ہوگا، صالحین میں سے ہوگا۔ بولے، اے میرے رب، میرا بیٹا کہاں سے ہو سکتا ہے حالانکہ مجھے بڑھاپے نے آ لیا اور میری بیوی بھی بانج ہے۔ فرمایا، اسی طرح اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ انہوں نے عرض کی، اے میرے رب، میرے لیے ایک نشانی بنا دے۔ فرمایا، نشانی تیری یہ ہے کہ تو 3 دن تک لوگوں سے بات نہ کر سکے گا مگر اشاروں کے ساتھ، اور اپنے رب کو کثرت سے یاد کرنا، صبح اور شام اس کی تسبیح بیان کرنا۔ اور جب فرشتوں نے مریم علیہ السلام سے کہا، اے مریم، بے شک اللہ نے تجھے چن لیا اور تجھے پاک کیا اور تجھے تمام جہان کی عورتوں پر چن لیا، اے مریم، اپنے رب کی فرما بردار ہو جا اور سجدہ کر اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر۔ یہ غیب کی خبروں میں سے ہے، ہم اسے آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں۔ آپ ان کے پاس نہ تھے جب وہ اپنے قلمے ڈال رہے تھے کہ ان میں سے مریم کی کفالت کون کرے گا، اور آپ ان کے پاس نہ تھے جب وہ سب جھگڑ رہے تھے۔ مزید خواتین، اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ آل عمران کی چند آیات پڑھی ہیں، آیت نمبر 33 سے لے کر آیت نمبر 44 تک، 11 آیت۔ ان آیات میں کیا کہا گیا ہے وہ آپ نے ترجمے سے کچھ نہ کچھ جان لیا ہوگا۔ آئیے ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان آیات کے ذریعے ہمارے لیے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان اللہ اصطفى آدم، بے شک اللہ نے چن لیا آدم علیہ السلام کو، ونوحا اور نوح علیہ السلام کو، وآل ابراہیم اور آل ابراہیم کو، وآل عمران اور آل عمران کو، کس پر چن لیا؟ علی العالمین، تمام جہان والوں پر، ساری دنیا کے لوگوں پر۔ اس آیت میں کچھ لوگوں کی عزت افزائی ہوئی، ان کے چنے جانے کا ذکر ہوا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس نے چنا، کن پر چنا اور کیوں چنا؟ ان کو چننے والا، ان کو برگزیدہ کرنے والا، ان کو عزت دینے والا، ان کا مرتبہ اور مقام بلند کرنے والا اللہ رب العزت ہے۔ اور یہ عزت صرف کسی ایک گھرانے میں نہ تھی، ایک علاقے میں نہ تھی، ایک شہر ہی میں نہ تھی، ایک ملک میں نہ تھی، بلکہ پورے جہان والوں پر تھی۔ یہ عزت اور یہ مقام اور یہ مرتبہ کچھ معمولی نہیں، یہ ہر ایک کو نہیں ملا کرتا۔ یہ مقام اللہ کے چند بندوں کو ملتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیوں ملتا ہے؟ انہیں اگر اللہ تعالی نے چن لیا تو کیوں چنا؟ انہیں برگزیدہ کیا تو کیوں کیا؟ یقیناً ان کے اندر کوئی ایسی بات ہوگی کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں برگزیدہ کیا۔ آئیے وہ صفات ڈھونڈتے ہیں جو ان اللہ کے نیک بندوں کے اندر پائی جاتی تھی، اور ان صفات کی روشنی میں پھر اپنے عمل کا جائزہ لیتے ہیں کہ کیا ہمارے اندر بھی ایسی کوئی بات ہے۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر ہے، بے شک اللہ نے چن لیا آدم علیہ السلام کو۔ آدم علیہ السلام اس دنیا کے سب سے پہلے انسان تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے ہاتھوں سے بنایا، دنیا میں بھیجنے سے پہلے انہیں جنت میں بھیجا اور وہاں ان کا ایک امتحان دیا۔ وہاں پر ان کے ساتھ ان کی بیوی حضرت حوا علیہ السلام بھی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو بتایا کہ دیکھو، شیطان تمہارا دشمن ہے، اور اس نے اپنی دشمنی اس سے پہلے ظاہر بھی کر دی تھی، اور امتحان یہ تھا کہ پوری جنت تمہاری ہے، جہاں سے جو جی چاہے، جتنا جی چاہے کھاؤ پیو، بس ایک درخت کے پاس نہیں جانا ورنہ تم ظالموں میں شمار ہوگی۔ اب ہوا یہ کہ شیطان نے چپکے چپکے ان کے دل میں وسوسے ڈالے اور آہستہ آہستہ ان کو ورغلا کر اسی درخت کے پاس لے آیا، اور جس درخت کا پھل کھانے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا وہ پھل ان کو کھلا دیا۔
جو ہی انہوں نے پھل کھایا انہیں احساس ہو گیا کہ کچھ صحیح بات نہیں ملی. اس پر ان کے اندر فوراً ایک احساس اٹھا اپنی غلطی کے اعتراف کا, اور انہوں نے دیر نہیں لگائی, فوراً اپنی غلطی تسلیم کر لی, مان لی اور بولے, قالا, دونوں بولے, ربنا ظلمنا انفسنا, اے ہمارے رب, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا, ہم سے خطا ہو گئی, قصور ہو گیا. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا, اگر تو ہمیں بخشے گا نہیں, وَتَرْحَمْنَا, اور تو ہم پہ رحم نہیں کرے گا, لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اپنی غلطی کا اعتراف کرنا آسان کام نہیں. انسان خطا کا پتلا ہے, انسان بھولنے والی چیز ہے. میں ہوں یا آپ, سب بھولتے ہیں, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ لغزش ہو جاتی, لیکن اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے بندوں اور دھتکارے ہوئے بندوں میں فرق اس بات کا ہے کہ چنے ہوئے بندے اپنی غلطیوں کو مان لیتے ہیں اور ماننے میں دیر نہیں لگاتے. وہ کبھی انا کا شکار نہیں ہوتے, کبھی ضد کا شکار نہیں ہوتے. میری غلطی, میرا قصور, میں اعتراف کرتا ہوں, میں مانتا ہوں. اس اعتراف سے اگرچہ انسان کے نفس پر بہت بڑی زد پڑتی, یہ گویا خود کو خود مارنا ہے, اپنے آپ کو خود مارنا, اپنی پٹائی خود کرنا ہے, لیکن ان لوگوں کے لیے یہ کام کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا جو اپنے آپ کو بندگی کے مقام پر رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو بڑا مانتے ہیں, جو خود کی بڑائی کا اور خود پسندی کا شکار نہیں ہوتے. ان سے چھوٹی غلطی ہو یا بڑی ہو, کوئی بھی قصور ہو, وہ فوراً اعتراف کرتے ہیں, احساس ہوتے ہی توبہ کرنے میں دیر نہیں لگاتے. غلطی تو ہم سب بھی کرتے ہیں, لیکن ہم توبہ کرنے میں سستی کرتے ہیں. ہم سوچتے ہیں اچھا حج پہ جائیں گے پھر توبہ کر لیں گے, ابھی تو جوان ہیں اور کھیلنے کودنے کے دن ہیں, جب بوڑھے ہوں گے تو توبہ کر لیں گے. اور توبہ کرتے بھی ہیں تو زبانی کرتے رہتے ہیں. دل سے کتنی بار اپنی غلطیوں پر ہم شرمندہ ہوئے, اور خاص طور پر اگر غلطی کسی انسان کے حق میں ہو جائے, یعنی حقوق العباد میں کوئی کمی ہو جائے, مثلا والدین کی نافرمانی ہو جائے, بہن بھائیوں کے ساتھ حق تلفی ہو جائے, اپنی اولاد کے لیے کوئی ایسی چیز ہو جائے, ان پر کوئی زیادتی ہو جائے, تو ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو کہیں کہ میری زیادتی ہے, میری غلطی ہے, میرا قصور ہے, میں معافی چاہتی ہوں. نہیں, مر جائیں گے, کٹ جائیں گے, اپنی غلطی نہیں مانیں گے. یہ رویہ تو شیطان کا تھا جس سے غلطی ہوئی, لیکن اس نے مانی نہیں. اور اس نے کیا کہا, انا خیر من ہوں, میں انسان سے زیادہ اچھا ہوں, خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, مجھے تو نے آگ سے بنایا, اسے مٹی سے بنایا, دلیلیں اور تاویلیں اور حجت بازیاں شروع کر دی اور غلطی نہیں مانی. جو انسان خود کو توڑ لیتا ہے, اپنی انا کو توڑ لیتا ہے, جھک جاتا ہے, غلطی مان لیتا ہے, اس کی غلطی معاف کر دی جاتی, اور صرف معاف ہی نہیں کر دیا جاتا بلکہ اس کے درجے بھی بلند کر دیے جاتے. وہ اللہ کی نگاہ میں عزت پاتا ہے, برگزیدہ ہو جاتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان اللہ اصطفى آدم, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو چن لیا, ونوحا, اور نوح علیہ السلام کو. نوح علیہ السلام صبر کا مجسمہ تھا, 950 سال اللہ کے بندے نے تبلیغ کی, صبح دوپہر شام, چپکے چپکے, بلند آواز سے, ہر حال میں, لیکن قوم تھی کہ مذاق ہی اڑاتی رہی, کوئی بات سن کر نہ دی. 80 کے قریب لوگ مسلمان ہوئے, اور 950 سال میں اپنا بیٹا اور اپنی بیوی بھی اس تبلیغ کا اثر قبول نہ کر پائی. ایک شخص جس کے دل میں لوگوں کی سچی ہمدردی ہو,
جو اللہ سے محبت کرتا ہو اور لوگوں کو اپنے رب سے جوڑنا چاہتا ہو اور اس کے لیے وہ اپنی زندگی کھپا دے، لیکن پھر بھی لوگ اس کی بات نہ مانے بلکہ الٹا اسی کو جھوٹا قرار دیں اور اس کا مذاق اڑائیں، کیونکہ نوح علیہ السلام کا اللہ کے راستے میں مذاق بھی اڑایا جاتا تھا جب وہ کشتی بنا رہے تھے، تو ہر شخص جو پاس سے گزرتا وہ آپ کا مذاق اڑاتا کہ وہ کشتی چلے گی کہاں، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری، لگے رہے، جمے رہے اور آخر وقت تک اپنی ذمہ داری نبھاتے رہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو چن لیا۔ ہمارا حال کیا ہوتا ہے اگر ہم اللہ کے دین کے راستے میں نکلیں، تھوڑی سی مشکل ہو جائے، تھوڑی سی رکاوٹ ہو جائے، تھوڑی سی کوئی پریشانی آ جائے، تو ہم سب سے پہلے اس راستے سے پھرنے والے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ نہیں مجھ سے ہوتا، میں تو آج تک بہت عزت والا تھا، آج اس وجہ سے مجھے یہ باتیں سننی پڑ رہی ہیں، میرا تو ماضی کا ریکارڈ بڑا صاف ہے، مجھے تو ہمیشہ عزت دی گئی ہے، اب میں ذلیل ہوں اس راستے میں، میں نہیں ہو سکتا۔ تو بات پھر وہی آ گئی نا، خود پسندی کی، انا پرستی کی۔ لیکن جو لوگ اللہ کے دین کے راستے میں نکلتے ہیں ان کی کوئی انا نہیں ہوتی، جو اللہ کی محبت میں اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنا چاہتے ہیں، پھر وہ یہ نہیں دیکھتے کہ کہاں سے عزت مل رہی ہے اور کہاں سے مذاق اڑایا جا رہا ہے اور کون کیا کہہ رہا ہے، وہ اپنے مشن پر ہر حال میں جمے رہتے ہیں۔ وآل ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام کی آل کو بھی چن لیا۔ ابراہیم علیہ السلام کا کردار آپ سب کے سامنے ہے کہ والدین سے بھی آزمائے گئے، اولاد کی طرف سے بھی آزمائش میں ڈالے گئے، جان بھی دینے کا وقت آیا، آگ میں پھینکے گئے، باپ کی دھمکیاں بھی سنی، سب کچھ سنا، لیکن اللہ کی محبت میں کچھ بھی کمی نہ آئی۔ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ آپ سب نے سن رکھا ہوگا، اسے اپنے ذہن میں دہرا لیجئے۔ قرآن پاک میں آتا ہے وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، جب تیرے رب نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں آزما لیا تو انہوں نے ان باتوں کو پورا کر دیا، آزمائش میں پورے اترے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، میں تجھے تمام انسانوں کا امام بنانے والا ہوں۔ قال ومن ذریتی، بولے عرض کیا اور میری اولاد میں سے، قال لا ينال عهد الظالمين، فرمایا میرا وعدہ ظالموں کے لیے نہیں ہے، جو تیرے راستے پر ہوں گے ان کو چن لوں گا۔ اس لیے آل ابراہیم میں سے وہی چنے گئے جو ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلے۔ وہ آل عمران، اور آل عمران کو بھی چن لیا گیا، کس پر؟ العالمین، جہان والوں پر۔ تو آج کی گفتگو آل عمران کے گرد گھومتی ہے، آل عمران کو چن لیا گیا۔ آل عمران کی کہانی ایک عورت کی کہانی ہے، وہ کہانی ایک عورت کی قربانی سے شروع ہوتی ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ کے لیے جو سچی محبت تھی اور اس محبت میں اس نے اپنی سب سے پیاری چیز اللہ تعالیٰ کی نظر کرنا چاہی۔ تو اس سے پتا چلتا ہے کہ جہاں دین کے راستے میں مردوں کی قربانیاں ہیں، وہاں اللہ تعالیٰ نے عورت کی قربانی کو بھی رائے گاہ نہیں کیا، اس کی بھی قدردانی کی۔ اور اللہ کا یہ وعدہ ہے من عمل منکم، جو بھی تم میں سے عمل کرے، نیک عمل کرے، من ذکر او انسا، مرد ہو یا عورت، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ نیک عمل کرنے والا کون ہے، کوئی بھی کرے، اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو ضائع کرنے والے نہیں ہیں۔ یہاں پر کیا فرمایا؟ اذ قالت امرأت عمران، جب عمران کی بیوی بولی، اب آل عمران کو چنا تو یہ کیا کہانی، ان کو کیوں چنا، وہ کون تھے، واقعہ کہاں سے شروع ہوا؟ واقعہ کچھ یوں شروع ہوتا ہے اذ قالت امرأت عمران، جب عمران کی بیوی بولی، کہنے لگی ربی، اے میرے رب، انی نظرت لک، بے شک میں نے تیرے لیے نظر مان لی، کس چیز کی، معافی بکنی، جو بھی میرے پیٹ میں ہوگا، محررن، آزاد ہوگا، فتقبل منی، تو مجھ سے قبول کر لے، انک انت السمیع العلیم،
بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے. روایات میں یہ آتا ہے کہ ان کے شوہر فوت ہو چکے تھے, یہ حاملہ تھی, بہت مومن اور نیک خاتون تھی, اللہ سے سچی محبت کرتی تھی, اسی لیے اللہ تعالی کی رضا کی خاطر, اس کی خوشی کی خاطر اس کی راہ میں کچھ دینا چاہتی تھی, کچھ قربان کرنا چاہتی تھی. تو نظر مانی, انی نظرت لک, ہم کب نظر مانتے ہیں, ہم لوگ بھی نظر مانتے ہیں جس کو منت ماننا کہتے ہیں, لیکن ہماری نظریں اس وقت ہوتی ہیں جب ہم کسی مصیبت کا شکار ہوتے ہیں, پھر ہم جو دل میں آئے نظر مان لیتے ہیں, کبھی درست اور کبھی غلط بھی, کبھی شرک اور مبنی بھی. لیکن یہاں پر کیا ہے کہ کوئی کسی مصیبت کا شکار نہیں ہے کہ اس سے رہائی کے لیے نظر مانی جا رہی ہو, صرف اللہ کی رضا چاہتی تھی. ایسی نظر کو نظر تبرر کہا جاتا ہے, نیکی کی نظر, نیکی کمانے کے شوق میں نظر مان رہی ہے. انی نظرت لک, اللہ میں تیری نظر کرتی ہوں, تیری راہ میں دیتی ہوں. کیا چیز, ہم جب نظر مانتے ہیں تو عموماً کہتے ہیں اچھا اتنے نفل پڑھنے گے, یا یہ صدقہ کر دیں گے, یا یہ بکرا قربان کر دیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن جب ہمارا کام ہو جاتا ہے تو پھر ہم پوچھتے ہیں کہ کوئی اور شکل نہیں اس نظر سے باہر آنے کی, یہ بڑا مشکل ہوگی, اتنا نہیں دے سکتے ہم, اتنا نہیں کر سکتے, پھر اس کے آلٹرنیٹ ڈھونڈتے ہیں. عام حالات میں تو ہم نے شاید ہی کبھی کوئی نظر مانی کہ ہمارا کوئی کام نہ ہو اللہ تعالیٰ سے, اور ہم صرف اللہ کی رضا کی خاطر اپنے اوپر کوئی چیز لازم کر لیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش کرنے کے لیے میں یہ کام کروں گی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے کہ ابھی تو ہم اپنے نفس کی خوشی میں دنیا میں جی رہے ہیں, یا لوگوں کی خوشی میں جیتے ہیں, اللہ کی خوشی میں جینا تو سیکھا ہی نہیں, خیال بھی نہیں کبھی آتا کہ یہ کام صرف اور صرف اس کی رضا کے لیے کروں, اس لیے کہ فوری نتیجہ جو سامنے نہیں آتا. دنیا میں تو ہم کو پتا ہے کہ کہیں 2 گھنٹے کام کریں گے تو اتنے پیسے اس کے عوض مل جائیں گے, اس لیے فوری طور پر کر لیتے ہیں, مشکل سے مشکل حالات میں بھی کر لیتے ہیں, تھکے ماندے جیسے تیسے کر لیتے ہیں, اس لیے کہ فوری فائدہ مل جائے گا. لیکن دین کے کام کا چونکہ فوری فائدہ نظر نہیں آتا, اس لیے ایسی کوئی بات کہتے بھی نہیں, تو بغیر کسی غرض اور لالچ کی, کیونکہ ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں تو ہمارے دل میں کوئی غرض ہوتی ہے کہ اچھا چلو یہ دعائیں قبول ہو جائیں گی, پورا مسئلہ حل ہو جائے. ہم کتنی چھوٹی نظر ہے نا ہماری, جو بہت تھوڑی دور تک جاتی, اس سے آگے نہیں جاتی, کیونکہ آگے نظر نہیں آ رہا نا, تو ہمیں مسئلے وہی نظر آتے ہیں جہاں تک ہماری نگاہ جاتی. اور ہم سب جانتے ہیں کہ زمین صرف اتنی نہیں جہاں تک ہماری نگاہ جاتی, اس کے پیچھے بھی بہت کچھ. اگر آپ کسی بلند جگہ پہ چڑھ کے دیکھیں تو ایک خاص لمٹ تک آپ کی نگاہ جائے گی, اس کے بعد نہیں جائے گی. تو اس کا مطلب نہیں کہ آگے دنیا ختم ہو گئی, آگے ہے لیکن آپ کی نگاہ نہیں دیکھ پا رہی. بالکل اسی طرح ہم دنیا میں ہوتے ہوئے صرف دنیا کو دیکھتے ہیں, دنیا ہی ہمارا مسئلہ ہے, اس سے آگے آخرت چونکہ ہماری نگاہ کی کوتاہی کی وجہ سے ہم دیکھ نہیں پاتے, ابھی وقت نہیں اس کو دیکھنے کا, لہٰذا اس کی مشکل, اس کا دکھ, اس کی تکلیف, اس کی پریشانی نہ کبھی دکھی, نہ محسوس کی, نہ کبھی اس کا خیال آیا, اور نہ پھر کبھی اس کی تیاری کی, تو اس کے لیے نظر کیوں مانے. بہرحال یہ نظر مانتی ہیں اللہ کی رضا کے لیے, کوئی نیکی کا کام کرنے لگی ہیں. اچھا, ہم عام طور پر اگر خدا کی خاطر اس کی خوشی کے لیے کوئی صدقہ خیرات کرتے بھی ہیں تو عموماً کون سی چیزیں ڈھونڈ کر دیتے ہیں, جو پھٹی پرانی, بیکار, بے فائدہ, بے مقصد, چلو یہ دے دو, یہ ہم نے کون سے استعمال کر لی, چلو ٹھیک ہے جو آپ نے استعمال نہیں کرنی وہ کسی اور کے لیے دے دے کہ وہ استعمال کر لے, بھلی بات ہے یہ بھی. لیکن کبھی کبھی تو اس درجے کی نیکی بھی کیا کرے کہ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم نیکی کو ہرگز نہیں پا سکتے جب تک کہ اس میں سے خرچ نہ کرو جس سے تم محبت رکھتے ہو, جو چیزیں تمہاری دل پسند ہیں, من پسند, محبوب ترین, اس میں سے بھی کچھ نکالو, سارا نہیں, مما تحبون, اس میں سے نہیں, کچھ بعض حصہ. لیکن اللہ کی نگاہ میں بڑا درجہ پانے والے تو پھر بڑی بڑی قربانیاں کیا کرتے ہیں, اس لیے دیکھتے ہیں کہ یہ عورت کیا دیتی ہے, عمران کی بیوی کیا دیتی ہے شوہر کی وفات کے بعد. کہتی ہیں
ماں فی بطنی جو میرے پیٹ میں ہے, پیٹ کا بچہ, محررن آزاد کر دوں گی, اپنے فائدے اپنے کام کے لیے نہیں رکھوں گی, اپنی خدمت کے لیے نہیں, تیری راہ میں آزاد کر دوں گی, وہ تیرے دین کا خدمت گار ہوگا, میں اس سے دنیا کے کام نہیں لوں گی. اب دیکھیں ایک عورت جو بیوہ ہو اس کے لیے اس کا بچہ کتنا قیمتی ہوتا ہے, کیونکہ اب اس کا سہارا وہی بچہ ہوگا. لیکن وہ کہتی ہے کہ نہیں, یا اللہ میں اپنے اس بچے کو تیری دین کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی, فتقبل منی, تو مجھ سے قبول کر لے. اور سب جانتے ہیں کہ ایک ماں کے لیے سب سے محبوب ترین چیز اس کی اولاد ہوتی, سب سے پیاری چیز, ہر چیز چھوڑ دیتی, لیکن اولاد چھوڑنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. مگر یہاں پر وہ کہتی ہے میں اللہ کی راہ میں دیتی ہوں, محرم اپنے سے آزاد کر دوں گی, اپنے حقوق اس سے ثابت کر دوں گی, اپنا کوئی حق اس سے نہیں لوں گی. فتقبل منی, اللہ تو قبول کر لے, چپکے چپکے اپنے رب سے بات کر رہی ہوں. انک انت السمیع العلیم, یقیناً تو سننے والا ہے جاننے والا ہے, تو میری بات سن رہا ہے, تو میرے دل کا حال جانتا ہے کہ میں تیری محبت میں کیسی قربانی کرنے لگی ہوں. اب وقت گزرتا چلا گیا حتیٰ کہ ولادت کا موقع آیا. فلما ودعتھا, پھر جب اس نے اس کو جنم دیا, یعنی جو کچھ پیٹ میں تھا اب اس کو جنم دینے کا وقت ہے. قالت, بولی, ربی, اے میرے رب, انی ودعتھا انثا, میں نے تو ایک بچی کو جنم دیا, یہ کیا ہوا؟ ان کے خیال میں تھا کہ بیٹا ہوگا اور وہ دین کی خدمت کے لیے آزاد کر دوں گی. اب یہ تو بچی ہو گئی, اب اس کا کیا کروں, اس کا کیا بنے گا, اس کو کیسے آزاد کروں, بچی تو نہیں چھوڑی جا سکتی کہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ اعلم بما ودعت, اور اللہ خوب جانتا ہے جو اس نے جنم دیا تھا, جو بھی اس نے پیدا کیا تھا سب خدا کے علم میں تھا. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى, اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا, یعنی اللہ کو پتا ہے کہ اللہ نے اسے کیا دینا ہے. وہ سمجھتی تھی کہ لڑکا ہی دین کی خدمت کرے گا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, یہاں لڑکی چاہیے لڑکا نہیں, کیونکہ لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا, جو کام یہاں ایک لڑکی کرے گی وہ لڑکا کر نہیں سکتا, اس لیے تم یہ مت سمجھو کہ تمہاری نظر قبول نہیں ہوئی, تم پر نظر رحمت نہیں ہوئی. نہیں, وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى, یہاں نظر میں لڑکی چاہیے. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ, اور میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا. یہ حضرت مریم کی والدہ کہتی ہیں, جن کا نام تاریخ میں حنہ بنت فاقوس آتا ہے. میں نے اس کا نام مریم رکھا. مریم عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہیں عبادت گزار, خدمت گار. کتنا خوبصورت نام ہے کہ ایک طرف اللہ کی عبادت کرنے والی ہوگی, دوسری طرف بندوں کی خدمت کرنے والی ہوگی. دین نام بھی ان دو چیزوں کا ہے, ایک طرف انسان کا معاملہ اپنے رب کے ساتھ درست رہے اور دوسری طرف بندوں کے لیے خیرخواہی اور بھلائی کے جذبات ہوں, خدمت کے جذبات ہوں. الدین والنصیحہ, دین سراسر خیرخواہی کا نام ہے. جب پوچھا گیا کس کے لیے تو بتایا گیا اللہ کے لیے, اس کے رسول کے لیے, مسلمانوں کے عوام کے لیے اور آئمہ کے لیے, یعنی ہر ایک کے لیے خیرخواہی. تو کہتے ہیں کہ میں نے اس کا نام مریم رکھا. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یہ خاتون بڑی سمجھدار خاتون تھی, بہت دیندار خاتون تھی. اس لیے سب سے پہلے تو بڑی خوبصورت نظر مانتی ہیں, پھر اس کے بعد اپنے بچے کا بہترین نام رکھتی ہیں. یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے آنے والے بچے کا نام بہترین رکھے, کیونکہ نام کا شخصیت پر ایک اثر ہوتا ہے. نام وہ چیز ہوتا ہے جو انسان سب سے زیادہ زندگی میں سنتا ہے, ہر کوئی تو نام سے بلاتا ہے, اور وہی چیز انسان کے کانوں سے ٹکرا ٹکرا کے اس کی شخصیت کا ایک حصہ بنتی جاتی ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے نام تبدیل کر دیے جن کا معنی کچھ زیادہ اچھا نہیں تھا. تو ایک مسلمان گھرانے میں جب بچہ پیدا ہو تو اس کا عمدہ نام تجویز کرنا بھی اسلامی کام ہے, یہ بھی اسلام کا حصہ ہے. کیونکہ بسا اوقات ہم ماڈرن بننے کے شوق میں
ایسے ایسے نام رکھنا شروع کر دیتے ہیں جن کے عجیب و غریب پروننسیشن ہوتے ہیں اور ان کا کوئی مطلب بھی معلوم نہیں ہوتا. رہتے ہم ایک جگہ ہیں, نام ہم کبھی ترکی کے رکھیں گے, کبھی فارسی کے رکھیں گے, معلوم نہیں کس کس کے. چلیے ٹھیک ہے, کوئی نہیں, لفظ تو کوئی بھی رکھ سکتے ہیں, مگر میک شیور کہ میننگ اچھا ہو. وہ انی اوئی تو ہاں بکا, دوسرا کام کیا کیا اس ماں نے, میں اس بچے کو تیری پناہ میں دیتی ہوں, تیرے حوالے کرتی ہوں, تیری حفاظت میں دیتی ہوں. وہ ذریتہا, اور آگے اس کے بچوں کو بھی, اس بچے کو اور اس بچے کے بچوں کو, ساری نسل کو تیری حفاظت میں دیتی ہوں. من الشیطان الرجیم, شیطان مردود سے بچا کر. اور یہ کتنی بڑی بات تھی, ہم میں سے کتنی مائیں ہیں جو بچوں کی پیدائش کے موقع پر یہ بات سوچیں کہ اللہ میرے بچے کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھنا. اور یہ تو بات دھیان میں نہیں جاتی کہ آگے اس کی نسل کو بھی شیطان سے محفوظ رکھنا. یہ بات وہی کرتا ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی سچی محبت ہوتی ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ شیطان اللہ کا اور ہمارا دشمن ہے. ایک عقل مند ماں ہمیشہ اپنے بچوں کو دشمنوں سے خبردار رکھتی. یہی وجہ ہے کہ بچے جو ہی ذرا بڑے ہوتے ہیں تو بسا اوقات جو خاندان میں خود ساختہ دشمن ہوتے ہیں, اپنے ہی رشتہ دار, ان سے بھی خبردار کرتی, دیکھو وہ تمہارا رشتہ دار ایسا ہے, اس کے پاس نہ جانا, وہ ایسا ہے, اس نے مجھ پہ یوں ظلم ڈھائے. اور اس طرح بسا اوقات اپنی دادی پھوپھی اور چچی وغیرہ سے اور دوسرے رشتہ داروں سے بدگمان کر دیتی ہے ماں, کیونکہ ان کا سلوک ماں کے ساتھ اچھا نہیں تھا, بھلے بچوں کے ساتھ کتنا بھی اچھا ہو. تو ماں ہمیشہ سکھاتی ہے, بتاتی ہے, پڑھاتی ہے بچوں کو, دیکھو فلاں تمہارا مخلص ہے اور فلاں تمہارا دشمن ہے. لیکن ایک نیک ماں, ایک مومنہ ماں, سب سے بڑھ کر جس کو دشمن سمجھتی ہے وہ شیطان مردود ہے. اس لیے اس وقت وہ اپنے بچوں کو سب سے پہلے پیدا ہوتے ہی ان کے بارے میں جو فکر کرتی ہے کہ اللہ تو انہیں شیطان سے بچا کر اپنی حفاظت میں رکھنا, یہ اس کے رستے پر نہ چلیں, یہ تیرے رستے پہ چلنے والے ہوں. فتقبلها ربها بقبول حسن, تو اس کے رب نے اسے بہت اچھے طریقے سے قبول کر لیا, اللہ نے نظر قبول کر لی, نام, اس کی یہ دعا, سب کچھ قبول کر لیا. کیونکہ سچے دل سے ایک عورت دعا مانگ رہی ہے. ہم عام طور پر اس مس انڈرسٹینڈنگ کا شکار ہوتے ہیں کہ نہیں, ہم تو عورتیں ہیں, گناہ گار ہیں, اور ہماری تو اسلام میں کوئی حیثیت نہیں, اور ہماری کون سنتا ہے, دنیا میں بھی ہماری کوئی شنوائی نہیں, اللہ کے ہاں بھی ہماری پتہ نہیں کوئی حیثیت ہے بھی کہ نہیں. ہم ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ جنت مردوں کے لیے, حوریں بھی مردوں کے لیے, اور سب کچھ مردوں کے لیے, ہمارے لیے تو کچھ نہیں. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں کیا بتایا جا رہا ہے, فتقبلها ربها بقبول حسن, اس کے رب نے اس کو بہت اچھی طرح قبول کر لیا. وانبتها نباتا حسنا, اور اس کی عمدہ طریقے سے پرورش کی, ایسا انتظام کر دیا کہ ماں کی ساری تمنائیں پوری ہو گئی. بات یہ ہے کہ بچپن سے ہی ہر ماں باپ اپنی اولاد کے فیوچر کے خواب دیکھنے لگتے ہیں. کچھ ماں باپ انہیں دنیا کے بڑے بڑے عہدوں پر دیکھتے ہیں, بڑی بڑی دنیاوی کامیابیوں پر دیکھتے ہیں, اور اس کے مطابق ان کو تیار کرتے ہیں. لیکن کچھ ماں باپ اپنی اولاد کو دین کے اعلیٰ مقامات پر دیکھتے ہیں خوابوں میں, اور اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور تڑپتے ہیں. تو جیسی نیتیں, جیسی دعائیں, جیسی کوششیں, پھر ایسا ہی نتیجہ. وکفلہا زکریا, اور اس کی کفالت زکریا علیہ السلام نے کی جو ان کے خالو تھے, کیونکہ والد تو فوت ہو چکے تھے, اس لیے اب کسی اور کو دیکھنا تھا اس بچی کو رشتہ داروں میں سے, تو سب نے قرآن اندازی کی, آگے اس کا ذکر آئے گا. اور قرآن جو تھا وہ زکریا علیہ السلام کے نام نکلا. لہذا بچی چھوٹی عمر میں ہی ہیکل میں بھیج دی گئی. ہیکل کو آپ یہ سمجھیں جیسے ہمارا خانہ کعبہ ہے, عبادت گاہ. تو وہاں مخصوص, جیسے اعتکاف کی جگہ ہوتی ہے, تو مخصوص عبادت گاہیں تھیں جو سب مردوں کے لیے تھیں. اب جب ان کی ماں یہ نظر مان کر اس کے بعد بچی ذرا بڑی ہوئی تو اس کو لے کر گئی, تو
انہوں نے لینے سے انکار کر دیا کہ آج تک یہاں کوئی عورت نہیں آئی، یہ کیسے آئے گی؟ لیکن جب ان کی والدہ نے کچھ خوابوں کا ذکر کیا تو مان گئے، اور اس پر زکریہ علیہ السلام کو مقرر کر دیا گیا کہ وہ ان کی لک آفٹر کریں گے، یعنی حضرت مریم کی. اب کیا تھا، حضرت مریم اپنے گھر میں نہیں رہتی تھی، مسجد میں رہتی تھی. مسجد میں ان کے لیے ایک خاص کمرہ بنا دیا گیا، عبادت خانہ. اور وہاں کیا ہوتا، کلما دخل علیہا زکریا المحراب، جب کبھی اس پر یعنی مریم علیہ السلام پر حضرت زکریا محراب میں داخل، محراب وہی عبادت خانہ. محراب کا لفظ حرب سے نکلا، حرب جنگ کو کہتے ہیں. محراب کہتے ہیں وہ جگہ جس میں جنگ کی جاتی، یعنی شیطان سے انسان لڑتا ہے، اپنے نفس سے لڑتا ہے اور عبادت کرتا ہے، یعنی مخصوص جگہ جو عبادت کے لیے. تو مریم علیہ السلام کی عبادت گاہ میں جب حضرت زکریا آتے ان کا حال پوچھنے، ان کی ضروریات پوچھنے، وجدہ اندہا رزقہ، تو ان کے پاس پہلے سے ہی رزق پاتے، وہ کھانا لاتے کھانا پہلے سے ہی موجود ہوتا. قالا، پوچھتے، یا مریم، اے مریم، انا لکی حاضا، یہ تیرے پاس کہاں سے آیا، یعنی میرے علاوہ تو یہاں کوئی آتا نہیں، یہ تجھے کون لا کے دیتا ہے؟ قالت ہوا من عند اللہ، کہتی یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے. عام طور پر جب ہم سوچتے ہیں کہ اپنے بچوں کو دین کی طرف لگائیں تو سب سے پہلے ہی سوچتے ہیں ان کی دنیا کا کیا ہوگا، وہ کھائیں گے کہاں سے. یہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو سچے دل سے میرے راستے میں نکلتا ہے، میری راہ میں لگتا ہے، اس کا رزق میرے ذمہ ہوتا ہے. قالت ہوا من عند اللہ، تفاسیر میں لکھا ہے کہ بے موسمی پھل ہوتے تھے ان کے پاس، وہ کچھ عام لوگوں کو بھی نصیب نہیں تھا جو ان کے پاس کھانے کے لیے ہوتا تھا. ہم تو خوف کھاتے ہیں کہ دین کے رستے میں نکلے تو بھوکے مر جائیں گے، لیکن یہاں الٹ حساب ہے. اس کے بارے میں اکرمہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد صحیفے بھی ہو سکتے ہیں، رزق سے مراد علم بھی ہے، کہ ان کے پاس اللہ تعالی کی طرف سے خاص علم آتا تھا، صحیفے آتے تھے، یعنی عبادت کے ساتھ ساتھ ان کے علم میں اضافے کے لیے. تو پوچھتے کہ یہ کہاں سے آتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کی طرف سے آتے ہیں. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب، کیونکہ اسے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، وہ جہاں جس کو جو چاہے پہنچائے، کوئی روکنے والا نہیں. یہ سب کرامات دیکھ کر حضرت زکریا علیہ السلام بہت حیران ہوئے، ان کے دل میں بھی ایک خواہش اٹھی پھر اولاد کی. بہت عرصے سے دعائیں مانگ رہے تھے، لیکن یہاں کچھ دل کو بڑی بات لگی کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کا اس طرح غائبانہ طریقے سے خیال رکھ رہے ہیں، اس کو بے موسم کے پھل دے رہے ہیں، مجھے بھی تو بے وقت کی اولاد مل سکتی ہے. بہت بوڑھے تھے، کہتے ہیں 100 سال کی عمر ہو چکی تھی ان کی، اور بیوی ان کی 90 سال کی ہو چکی تھی. ہنالک دعا زکریا ربہ، اسی جگہ زکریا علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا مانگی. کیا دعا؟ قال، بولے، رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، اے میرے رب، مجھے اپنے پاس سے پاکیزہ اولاد عطا فرما. صرف اولاد نہیں مانگی، پاکیزہ اولاد مانگی، اللہ نیک اولاد دے. اللہ کے نیک بندے اپنی آئندہ نسلوں کے بارے میں بہت کانشس ہوتے ہیں کہ ہم تو دنیا سے چلے جائیں گے، ہمارے پیچھے ہماری نشانیاں کیا باقی رہیں گی، وہ کیا کریں گے، کیا وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی ہوں گے یا نہیں. کہتے ہیں رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، یہ ہر پریگننٹ ماں کو، ہر حاملہ ماں کو یہی دعا مانگنی چاہیے، صرف اولاد ہی نہیں بلکہ پاکیزہ اولاد کی دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ پاکیزہ اولاد ہوگی پاکیزہ خیالات کی مالک، پاکیزہ اخلاق کی مالک، کردار کی مالک، تو وہ دنیا میں بھی ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگی. جب اولاد غلط کار ہوتی ہے تو دنیا میں بھی ماں باپ کے دل جلتے رہتے ہیں، اور قیامت کے دن بھی انہیں دوزخ میں جاتے دیکھ کر کہاں چین آئے گا. تو یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے، مسلمان والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اولاد کی پیدائش سے پہلے ان کی نیک ہونے کی دعا مانگے کہ اللہ جو میرے گھر پیدا ہو رہا ہے وہ نیک روح ہو، پاکیزہ ہو. فنادت الملائکہ،
دعا قبول ہو گئی، ایسی جگہ تھی، ایسے دل سے مانگی کہ وہیں قبولیت ہو گئی. فنادته الملائکہ، فرشتے آ گئے، بولے وہو قائم، زکریا علیہ السلام کھڑے تھے، یصلی فی المحراب، اسی عبادت خانے میں نماز پڑھ رہے تھے. کیا پکار لے کر آئے؟ ان اللہ یبشرک بیحیی، اللہ تجھے یحیی علیہ السلام کی خوشخبری دیتا ہے. بیٹے کی خوشخبری مل گئی، نام بھی ساتھ ہی آ گیا، اللہ تعالیٰ نے نام رکھا. مصدقم بکلمت من اللہ، اللہ کی طرف سے کلمے کی تصدیق کرنے والا ہوگا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی، جو آگے حضرت مریم کے بیٹے ہونے والے تھے، ان کی تصدیق کے لیے اللہ نے پہلے سے انتظام کر دیا. وسیدن، اور سردار ہوگا. وحسورن، اور پاک باز ہوگا، پاک دامن ہوگا. ونبین، من الصالحین، اور صالحین میں سے نبی ہوگا. اتنی کوالٹی، انہوں نے پاکیزہ اولاد مانگی، اللہ نے ایسی اولاد دی کہ جو سردار بھی ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی بڑے بلند مرتبے پر ہے، اور بہت پاک باز ہے، نبی بھی ہے، صالحین میں سے بھی ہے. یہ اس دعا کا جواب ہے. مانگو تو صحیح، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی ہے؟ ہم تو مانگنے والے ہیں، ہم مانگتے ہی نہیں، ہم مانگتے دنیا ہے نا، پاکیزہ اولاد کی طرف دھیان ہی نہیں جاتا. قال رب انا یکون لی غلام، بولے اللہ میرے لیے بیٹا کیسے ہو سکتا ہے، وقد بلغنی الکبر، مجھے تو بڑھاپے نے آ لیا، میں تو بوڑھا ہو گیا. وامرأتی عاقر، میری بیوی بانجھ ہے، بچہ پیدا کر ہی نہیں سکتی، اب کیا ہوگا. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء، فرمایا اسی طرح اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے، اس کے لیے کیا مشکل ہے، تمہارے لیے مشکل ہوگا، اس کے لیے مشکل نہیں ہے. قال رب جل لیا، ابھی بھی پورا یقین نہیں آ رہا، کہتا اللہ کوئی نشانی بتا. جیسے عام طور پر ہم دیکھیں، وہ جب رشتہ ہوتا ہے تو بات پکی ہوتی ہے، کہتے چلو کوئی نشانی کے لیے. نشانی کیوں ہوتی ہے؟ امور لگاتے ہیں نا ایک طرح سے، وہ کہتے ہیں اللہ ٹھیک ہے تیری بات سچی ہے، پر کوئی نشانی دکھا، کوئی علامت، کوئی سائنس. قال آیتک اللہ تکلم الناس، فرمایا نشانی تیرے لیے یہ ہے کہ تو لوگوں سے بات نہ کر سکے گا. سلاست ایام، تین دن، تین دن تجھ پر، یعنی جب تیری بیوی حاملہ ہو جائے گی اور اللہ کا وعدہ سچا ہونے لگے گا، تو تین دن تک تو لوگوں سے بات نہ کرے گا. الا رمزا، مگر اشاروں سے. یہ خوشی کی ایک انتہائی کیفیت کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، کہ جب انسان کو بہت خوشی ملے تو انسان کے منہ کو چپ لگ جاتی ہے، سمجھ نہیں آتی اب اظہار کیسے کرے. جیسے بالکل شدید غم کی کیفیت میں انسان گنگ ہو جاتا ہے. فرمایا کہ جب تجھے خبر پہنچے گی کہ تو باپ بن گیا، تو بول نہ سکے گا تین دن مگر اشاروں سے. اس میں کیا کرنا؟ چپ کا روزہ رکھ کر، وذکر ربک کثیرا، اپنے رب کو کثرت سے یاد کرنا. یہ شکر ادا کرنے کا طریقہ ہے. جب اللہ بندے پر انعام کرے تو بندہ جواب میں اپنے رب کا شکر گزار ہو، اور کیسے؟ ذکر والی زبان کے ساتھ. کیسا ذکر؟ کثیرن، کثرت سے اس کو یاد کرتے رہنا. وسبح، اور تسبیح بیان کرنا. بالعشی والابکار، شام بھی اور سویرے بھی، یعنی سارا دن عام ذکر اور صبح و شام خاص طور پر تسبیح. پھر کیا ہوتا ہے؟ مریم علیہ السلام کی طرف پھر واقعہ پلٹتا ہے کہ وہ اپنی عبادت میں، اپنے دین کے کاموں میں مصروف ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خاص طریقے پر ان کی پرورش ہو رہی ہے، کہ اتنے میں یکایک فرشتے ان کے پاس آ جاتے ہیں. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ، جو فرشتوں نے کہا اے مریم، فرشتوں نے اب حضرت مریم سے براہ راست بات کی ہے، جیسے پیغمبروں کے پاس فرشتے آئے اور بولے، ایسے ہی حضرت مریم کے پاس آ کر فرشتے ان سے بات کریں. تفسیر قرطبی میں امام قرطبی نے لکھا ہے، علماء نے اس بات پر اختلاف کیا ہے کہ آیا حضرت مریم نبی تھی کہ نہیں، دونوں اوپینین پائے جاتے. بعض نے کہا کہ چونکہ ان کے پاس فرشتے آئے تھے، انہوں نے کلام کیا تھا، تو شاید وہ بھی نبی تھی. بعض نے کہا نہیں، نبوت صرف مردوں کے لیے تھی. بہرحال یہ دونوں ہی آراء موجود ہیں، اور امام قرطبی اس رائے کو راجح لکھتے ہیں کہ وہ نبی تھی. فرشتے آ کے کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں یا مریم، اے مریم،
ان اللہ ہستفا کی، اللہ نے تجھ کو بھی چن لیا. اللہ نے آدم علیہ السلام کو چنا، نوح علیہ السلام کو، آل ابراہیم کو، آل عمران کو، اور یہاں آل عمران میں سے ایک لڑکی کو، ایک عورت کو. ان اللہ ہستفا کی، اللہ نے تجھ کو چن لیا. یہ کیسے چنی گئی؟ پیچھے ماں کی دعا ہے نا، ماں کی نیکی ہے. ایک عورت کا کردار ہے پیچھے بھی، یا مریم ابن اللہ ہستفا کی وطہر کی، اور تجھ کو پاک کر دیا. وصطفا کی علی نساء العالمین، اور تجھے سارے جہان کی عورتوں پر چن لیا. یعنی اس دور کی، کیونکہ اس کے بعد پھر حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ، یہ بھی چنی ہوئی خواتین ہیں. تو جب یہ کہا کہ علی نساء العالمین، اس جہان کی ساری دنیا کی عورتوں پہ ان کو چن لیا گیا، اللہ کی مقرب قرار پائیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنی عزت پائیں. اور جب چن لیا تو یا مریم، اے مریم، اقنتی لربک، جب اللہ نے تجھے عزت دی، برگزیدہ کیا، اب تو بھی اپنے رب کی فرما برداری کر. اس اعزاز کو قائم رکھنے کے لیے تو اپنے رب کی فرما بردار بن جا. اقنتی کا لفظ استعمال ہوا، قنوت کہتے ہیں دوام اطاعت کو، ہمیشہ اطاعت کرتے رہنا، کبھی بھی نافرمانی نہ کرنا. انسان ہونے کے ناطے کمی کوتاہی ہونا ایک اور بات ہے، لیکن جان بوجھ کے غلط کاموں پڑ جانا یہ ایک دوسری چیز ہے. یا مریم اقنتی لربک، وسجدی، اور سجدہ کر. وسجدی اور سجدہ کر، جھک جا. سجدہ شکر بھی ہو سکتا ہے اور نماز کا بھی. ورکعی، اور رکوع کر. معرکعین، دوسرے رکوع کرنے والوں کے ساتھ. نماز با جماعت کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ ہیکل میں تھی تو وہاں پر ان کا خاص حجرہ تھا، محراب تھا، یعنی اجتماعی عبادت میں شریک ہونے کی طرف اشارہ ہے، جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں عورتوں سے ہی کہا تھا. کیا؟ کہ عید کی نماز کے لیے نکلو، جوان لڑکیاں بھی نکلیں، وہ بھی نکلیں جن کو نماز نہیں پڑھنا. تو کسی نے پوچھا کہ جن کے پاس چادر نہ ہو وہ کیا کرے؟ پر میں وہ اپنی سہیلی کی چادر میں چلی جائیں. اچھا، تو جنہوں نے نماز نہیں پڑھنی وہ نکل کے کیا کریں؟ فرمایا کہ وہ مسلمانوں کی جماعت کو دیکھیں اور دعا میں شریک ہوں. وہ اتنی بڑی گیدرنگ ہوتی ہے، اور ایک دل کی کیفیت ہی کچھ اور ہو جاتی ہے، ایک ایمان نئے سرے سے جاگتا ہے. آپ گھر میں بیٹھے رہے عید کے دن، سوئے رہے سارا دن، یا کام پہ چلے جائیں، کیسے پتا چلے گا عید کا دن ہے؟ لیکن جب سارے مسلمان دور دور سے ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ آج ہمارا کوئی خاص دن ہے. تو اس میں عورتوں کو بھی محروم نہیں رکھا گیا. ذالک من انباء الغیب، یہ غیب کی خبروں میں سے ہے، یہ سب باتیں جو ہیں غیب کی خبروں میں سے ہے. نوحیہ الیہ، ہم آپ کی طرف ان کو وحی کرتے ہیں. وما کنت لدیہم، اور آپ ان کے پاس نہ تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ ہے، آپ ان کے پاس نہ تھے. اذ یلقون اقلامہم، جب وہ اپنی قلمیں ڈال رہے تھے. کیا؟ ایہم یکفل مریم، کہ مریم کی کفالت کون کرے گا؟ ایک سے ایک آگے بڑھ کر اس اعزاز کو لینا چاہتا تھا کہ اس بچی کا دھیان میں رکھوں، اس کی خدمت میں کروں، کیونکہ اللہ نے اس کو چن لیا ہے. کہاں یہ کہ بسا اوقات دنیا کے معاملات میں انسان اپنے آپ کو کتنا بے آسرا اور کتنا بے سہارا پاتا ہے. کہاں یہ کہ ایک عورت نے نیت ہی کی اللہ تیرے راستے میں، لیکن آدھے دل کی نیت تھوڑی تھی ہماری طرح، کیونکہ ہم تو نیت کرتے ہوئے ڈرتے ہیں نا، پتہ نہیں کیا ہوگا، تو بتاؤ کیا مصیبت آ جائے گی. اللہ کے راستے میں دے دے اپنی اولاد کو، نہ طرح طرح کے خوف ستانے لگتے ہیں. لیکن یہاں اس کو پتا تھا کہ جو چیز اللہ کے حوالے کر دی جائے وہ ضائع نہیں ہوتی، وہ نہیں ضائع ہوتی، لیکن اس کے لیے بڑا دل چاہیے نا ایک دفعہ دینے کا. وما كنت لديهم، آپ ان کے پاس نہ تھے. اذ یلقون اقلامہم، جب وہ اپنی کلمے ڈال رہے تھے، قرآن اندازی کر رہے تھے اس بات پر، ایہم یکفل مریم، کہ مریم کی کفالت کون کرے گا. وما كنت لديهم، اور آپ ان کے پاس نہ تھے. اذ یختصمون، جب وہ جھگڑ رہے تھے، کس بات پہ جھگڑا کر رہے تھے کہ کون اس کا کفیل ہوگا، کون اس کا خیال رکھے گا. ہر کوئی آگے بڑھ کے اس میں شریک ہونا چاہتا تھا.
تو یہ تھی آل عمران کے چنے جانے کی کہانی، جس کی ابتدا ایک عورت کی دعا سے ہوئی، اخلاص سے ہوئی، ایک عورت کی اللہ کی محبت سے ہوئی. اس واقعے اور اس قصے کو سنانے کا مطلب یہ ہے کہ دین کے معاملات میں عورتیں پیچھے نہ رہیں. وہ یہ نہ سوچیں کہ وہ تو چونکہ عورت ہے اس لیے ان کا کیا کام دین کے معاملات میں. نہیں، ہر ایک کا حساب الگ ہے. ہمارے شوہر کتنے بھی نیک ہو، جب تک ہم نیکی کے کام نہیں کریں گے شوہروں کی نیکی ہمارے کام نہیں آ سکتی. ہمارے والدین کتنے بھی عظیم انسان ہوں، بہت نیکی و تقوی میں آگے ہوں، اگر ہمارے اندر نیکی اور تقوی خود سے نہیں تو ان کا تقوی ہمارے کام نہیں آتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سے کہا تھا، دنیا کے مال میں سے جو چاہتی ہو مجھ سے مانگ لو، لیکن یاد رکھو قیامت کے دن اللہ کے ہاں کام نہ آ سکوں گا. حضرت عائشہ سے کہا تھا کہ تین موقع پر کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، میں بھی تم کو نہیں پوچھوں گا، جب اعمال نامے تقسیم ہو رہے ہوں گے، تولے جا رہے ہوں گے، اب کوئی سرات پر کوئی نہیں کسی کو پوچھے گا، اپنے لیے خود کچھ کرو. تو ہم سب کے لیے اس میں ایک بہت بڑا سبق ہے، شوہر صدقہ خیرات کرے، ان کا کیا اپنی جگہ، ہمیں اپنے لیے خود کچھ کرنا ہے، چاہے تھوڑا سا کیوں نہ ہو. کبھی یہ نہ سوچا کرے لو ہم تو کماتے نہیں اس لیے ہمارے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا آگ سے بچنے کی فکر کرو، خواہ کھجور کا آدھا ٹکڑا. اللہ تعالیٰ کو یہ نہیں کہ پہاڑ جتنا مال لے کر آئے تو اسی کی بخشش ہوگی اور کوئی کھجور کا آدھا ٹکڑا لائے تو اس کی نہیں. نہیں، تھوڑا سا بھی ہو لیکن دین کے لیے، اللہ کے لیے محبت اور قربانی کے جذبات کب آتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں؟ جب انسان دین کو جانتا ہے، دین سیکھتا ہے، سمجھتا ہے، اویئرنیس ہوتی، معرفت ہوتی، پہچان ہوتی، پھر یہ باتیں سمجھ میں آتی کہ یہ بھی کرنے کا کام ہے. ہم نے جو ساری ساری زندگی اپنے جسم، اپنی جان، اپنا مال، ہر چیز بھلا رکھی ہے صرف دنیا میں چند دن کے مال و دولت کی خاطر، اور وہ بڑی زندگی بھول چکے ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ کی، جس کی عزت اور جس کا مرتبہ وہاں بلند ہو گیا وہی عزت میں عزت والا ہے، اور جو وہاں ذلیل ہو گیا خواہ وہ دنیا بھر میں بڑا نام رکھتا ہو اس کی کوئی بھی عزت اور قدر نہ ہوگی. تو ہم سب کے لیے بحثیت خواتین کے ضروری ہے کہ اپنے فرائض کو سمجھیں، اپنے دین کو سمجھیں، سیکھیں، اس پر عمل کریں، ایمان، نیکی اور تقویٰ کے کاموں میں آگے بڑھیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. یا اللہ بات جو کچھ ہم نے پڑھا ہے تو اپنی رحمت سے اسے قبول فرما، جو بات تیری مرضی کے مطابق ہوئی ہو ہمیں اس پہ عمل کی توفیق دے، اس راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان کر دے، اور انسان ہونے کے ناطے کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو معاف فرما دے، کوئی بات اگر تیری مرضی کے خلاف ہوئی ہو تو ہم سب کو اس سے دور کر دے، اور ہمیں اس رستے پر چلا جو تیری طرف لے جائے. یا اللہ تو ہمیں اخلاص نیت عطا فرما. یا اللہ تو ہمیں ہر صغیرہ کبیرہ گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تو ہمیں اپنا قرب نصیب فرما، جن کاموں کے کرنے کی ضرورت ہے ہمیں ان کے کرنے کی توفیق دے دے، ہمیں صلاحیت دے دے. یا رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں دنیا اور آخرت کی بہترین کامیابی عطا فرما.
رب العالمین تو ہمیں ان سارے بندوں میں شامل کر لیتی جسے تو راضی ہو چکا ہے. یا رب العالمین جتنی بہنیں آئی ہیں اتنی دور دور سے اتنی محنت کر کے ان کا آنا قبول فرما, ان کے ایک ایک قدم پر بہترین نیکی لکھ لے. یا رب العالمین تو ان سب کو اپنے دین کے لیے چن لے. یا اللہ ان سے بہترین نیکی کے کام لے, ان کی نسلوں میں ایمان کو باقی رکھ, ان کے دین کی حفاظت کر. یا رب العالمین ہمیں نیکی اور تقویٰ کے کاموں میں آگے بڑھنے کی توفیق دے. یا اللہ جنہوں نے اس مجلس کا اہتمام کیا انہیں اس کی بہترین جزا دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. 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 علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.